حج کا خرچہ تو اتنا ہی ہے جو عام دنوں میں ہوتا ہے. آپ عمرہ کرنے بھی جائیں تو عمرہ آپ جا کے 70,000-80,000 میں بھی عمرہ کر کے چلے جاتے ہیں لوگ, تو کچھ بدل تھوڑی نہیں جاتا. فلائٹ وہی ہوتی ہے, کھانا پینا وہی رہتا ہے, تھوڑا دن زیادہ کم ہوتے ہیں. تو یہ جو 70,000-80,000 روپے 1,000-2,00,000 1.5 لاکھ خرچہ ہے, وہ 6 سال تو لاکھ کیوں ہو جاتا ہے؟ چونکہ گورنمنٹ زیادہ کما رہی ہوتی ہے, کما کے کہتی کہ انتظام اتنا سارا کرتے ہیں. تو وہ تو انتظام تو دیکھ لیا کہ اسی سال بہت سارے لوگ صرف پانی کی وجہ سے مر گئے, کئی 100 لوگ, یعنی ہزاروں تعداد تھی, 1,000 سے زیادہ, اس میں سے زیادہ تر لوگ صرف اس لیے مر گئے کیونکہ ان کو پانی ہے, آدھا لیٹر پانی نہیں ملا. سچ میں میں خود بھی دیکھ کے آ چکا ہوں 3-4 سال پہلے حج میں, کہ وہ جو لمبا چکر لگانا ہوتا ہے اور ڈائیورٹ کر دیتے ہیں راستوں کو, تو وہاں پر تیز دھوپ, 50-51 ڈگری ٹیمپریچر, اس ٹیمپریچر میں صرف پانی چاہیے ہوتا ہے. اور یہ جو لاکھوں روپے ہر حاجی سے لیتے ہیں, وہ صرف جو ہے 10 روپے کا پانی نہیں دے پاتا, نہیں دے پاتا. 10 روپے کی پانی کی بوتل اگر مل جائے اس گرمی میں, شدید گرمی میں, میں خود دیکھ چکا ہوں. میری حالت یہ تھی, میرے ساتھ ایک بزرگ بھی تھے حج پہ, تو ہم لوگ تو کچھ جوان تھے, یعنی 5 سال پہلے اور جوان تھے, تھوڑا تو جوان تھے, اور ایک بیچارے ریٹائرڈ تھے, تو ہم لوگ بار بار انہیں کو دیکھ رہے تھے کہ راستے میں گر نہ جائے, چونکہ اور بھی لوگوں گرتا ہوا دیکھ رہے تھے, دھوپ کی شدت کی وجہ سے ان کو باقاعدہ زمین پہ گرتا دیکھ رہے تھے. اب جہاں بھی جس خیمے میں جانا چاہے, ہم لوگ کم سے کم پانی تو پی لے, تو وہ ڈانٹ کے بھگا دیا جاتا تھا. ہر جگہ پولیس اس لیے لگی رہتی تھی کہ کسی کو پانی نہ لینے دیا جائے. یہ خود اپنا تجربہ ہے, یہ سنی سنائی بات نہیں ہے. پھر گھنٹوں چلنے کے بعد بہرحال ایک افریقی خیمے میں کسی طرح داخل ہو سکے, وہاں پر جا کے پہلے پانی پیا کہ زندگی اپنی بچائے, اور ایک آدھ بوتل پانی اور لیا کہ آگے اور راستہ طے کرنا ہے. تو اس سال تو آپ نے دیکھا, اور بہرحال یہ عجیب ہے, یہ بہت ہی عجیب مسئلہ ہے. مجھے یہ بات نہیں کرنی تھی, لیکن ایک جملہ کہہ کے آگے بڑھتے ہیں کہ ابھی اسی گرمی میں, وہی شدید گرمی, عراق کی گرمی میں 2-2.5 کروڑ لوگ آئیں گے, اور تھوڑا سا مینا کا میدان نہیں, چند کلومیٹر کا مسئلہ نہیں ہے, وہ نجف سے لے کے کربلا تک 80 کلومیٹر چلیں گے, لیکن ایک انسان کو پورے ان کروڑوں کی تعداد میں کسی بھی ایک انسان سے جا کے نہیں پوچھ سکتے جو کہے کہ مجھے راستے میں کہیں پیاس لگی ہو اور مجھے پانی نہ ملا. پانی تو دور کی بات ہے, کچھ بھی ہو سب ملا, نہیں کمی ہوتی الحمدللہ, خدا کا شکر ہے. یہ عشق حسین ابن علی ہے, عشق حسین ابن علی کا معجزہ ہے, اور یہ وہاں بھی ہو سکتا ہے. یہ منع اگر یہ عوام کے حوالے کر دیا جائے, یہ اگر جو ہے حکومت کی لوٹ گھسوٹ نہیں ہو, تو وہاں بھی مشکل پیش نہیں آئے گی. جانی بھی کربلا ہے روان.